الفرقان الحميد
ایسی صلوات پڑھو جنت واجب ہو جائے بلند آواز میں جس بندے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا مسلمان ہے جب کلمہ پڑھ کے دین اسلام اس داخل کیا تو وہ انسان پابند ہے اللہ اور اللہ کے رسول دا جو رحمان آکھے او منے جو مصطفیٰ آکھے او منے اس معیاری یعنی کہ اللہ اور اللہ دے حبیب دے رسول دے تسی اسی پابند جے بندے آمنہ دلال تے کلمہ بھی پڑھے ہیں تے گل تسلیم رسول پاک دی مس کیتی اوندا دین اسلام نال کوئی تعلق واسطہ سر علاقے نا زبان علاقے تے روزانہ میں بھی ہے اپیل ہے نا کہ زبان علاقے تے لیکن اگر کلمہ پڑھا تو نبی دی گل عمل نہیں سکتی نبی کچھ آکھے کہ تریجے بوئے دے گیا بیٹھے میں کون تو بسا میں مننا یا نہ مننا یہ نمک حرام ہی ہے یہ نمک اگر کلمہ پڑھے رسول اللہ تھے تو انسان حیاتی ہوگی پھر پابند ہے آمنہ دلال جو بھی رسول حکم دے گے امر دے گے آرڈر دے گے مسلمان دا حق ہے تسلیم یہ آرڈر نہیں بھی نبی دے فرمان دے سامنے کیوں کرو یا جا کرو یہ آرڈر نہیں اللہ دا آرڈر ہے کہ جو بھی میرا مصطفیٰ آکھے تسلیم جو قرآن آکھے وہ تسلیم رحمان پہ فرمائے دے کل شاہین احسنہ ہو فی امام ہر چیز دا جڑا علم ہے میں امام مبین بھی جمع کر نہیں توجہ فرمائی یعنی کہ قرآن اس کوئی ایسا خشک و تر نہیں جاتا قصہ موجود یا چیز موجود نہ ہو پھر اللہ پہ یاد ہے ہر شہد جڑا علم ہے وہ میں امام مبین جمع کر ہوں جا ایمان والے بولنا سارا کہ یہ بھائی امام مبین کیڑ ہے اور وارث قرآن کیڑ تلاشتوں سے یہ کرنا وارث کیڑ ہے اور امام مبین جڑے آیت آئی تو ایک بندہ وچ کھڑا ہو گیا موقع سائیں اس تو مراد تورات ہے فرمایا نہیں زبور ہے فرمایا نہیں انجیل ہے فرمایا نہیں قرآن ہے فرمایا نہیں امام مبین تو مراد کیا ہے ایتھے میں تواڈے عقیدے ہی میں اس جملے چیک کیتی ہے بس اجا رسول جواب نہیں دیتا مسجد دا گیٹ کھلے اہل سنت دا چوکا خلیفہ بڑھ پے یوں رسول اللہ دی قبلہ سے نگاہ پئی رسول مسکرا کے فرمایا جڑا ہن پہ آندے ای ہو امام مبین ہے دریچے کھول کے نو کر دی بات دا بزر ہوں اب رسول نے فرمایا کہ امام مبین تو مراد علی ابن ابی طالب اب شک دی تو خان جی گنجائش بھی نہیں کہ جنہا رسول حکم نہیں دیتے کس ہی تمام گلی ختم یعنی کہ جہاں اس کوئی ایسا علم نہیں جہاں علم امام مبین کو نہ ہو یا میں نہیں سمجھا سگا یا تو سا توجہ نال گل دا وزن نہیں کیتا بھی جہاں نے کوئی ایسا علم نہیں جہاں دا علم امام مبین کو موجود نہ ہو چلو اجی جڑے نہیں بولے میں پھر سلیس کر دینا چھویں امام کو لے پتے پوچھا مولا
جتنے نبی عین آدم تو گن کے عیسیٰ تک انہاں تے سارے نبی دے علم وچ کیا فرق ہے؟ چلو ہن تو سمجھو ایک مثال دلیل دے کے عرض کر رہے ہیں. حضرت آدم تو گن کے جناب عیسیٰ تک انہاں دے علم تے سارے نبی دے علم وچ کیا فرق ہے؟ بس وہ فرمایا پہلی بات تو یہ ہے کہ سارا نبی نبیاں دا نبی بھی سارا نانا انہاں سارا تو بڑا عالم قبلہ انہاں نبیاں وچ ایسے بھی ہن جنہاں کو اللہ نے ملک عطا کیتے. نہیں سمجھے؟ ایسے نبی ہن انہاں چ جنہاں کو اللہ نے شاہی عطا کیتی. او خسر میں تھا کام بچا تو ذرا جگہ لے لو تھوڑے تم اس پاس سے ایک صلوات پڑھ لو بلند آواز نال سارے ای تے میرے نال. میں انتہائی ممنون ہاں بڑے دور دور تو جو عزادار تشریف گن ہیں خصوصا برادر بزرگ عزت ماں بابا سید نزاک کا شاہ صاحب قبلہ اسلام آباد میں تشریف گن ہیں حیدرآباد دور دور تو جتنے بھی عین اللہ انہوں کو جزائے خیر دے وے. صرف آئے امام حسین دے رشتے نہ ٹھیک ہے نا تو آزاداری واسطے تشریف گن ہیں بانیان کی طرفوں اپنی طرفوں شکریہ بھی ادا کریں سن اس کا جڑا اجر ہے نہ مخابیم دے سکتے نہ لوتکی دے سکتے جنہوں کا ذکر سنا ہے حسین دی اما اہل عظیم یعنی کہ ایسے نبی ہم جنہوں کو اللہ نے شاہی دیتی حکومت دیتی بادشاہی عطا علم بھی دیتی میرے بھی کہے بابا یعنی کہ علم بھی ہاں نبی بھی ہم شاہی بھی دیتی. میرا بچہ اس بچے کو بہر چھوڑا شاہی بھی ہیں ذہن میں رکھو شاہی بھی ہیں حکومت بھی ہے نبی بھی. مثلا جناب داؤد نبی بھی ہے اللہ نے شام دی حکومت دی جی تو میں کوئی یقین ہوتا تو زیرہ لین دے بس سنو بھئی نبی بھی ہاں حکومت بھی دیتی اللہ نے بادشاہیت شام. حضرت سلیمان بن داؤد نبی بھی ہاں شام دے مضافات دا جڑا ایریا ہاں اللہ نے حکمران بادشاہ بنا جناب ذوالقرنین کو پورے عرض دی سلطنت دا بادشاہ بنا اجی جڑے چوب بیٹھے ہیں جناب یوسف کو مصر دی شاہی عطا کی مون بے نزاکت پورے مجمع جنیک سان علی و ولی اللہ دی مہر کس کس زبان تے لگی ہوئی ہے جائیں ہون سے ہلایا ادو نہیں بندہ پکا اڑا ہوں سی میں چیرہ دی زیارت کر کے فیصلہ کر کے انسان اس میں ایک بندہ کھڑا ہو گیا چیرہ امام کو لے کے آدھے مولا محسوس نہ کرے حضرت سلیمان کا مقصد بڑا عالم معصوم مسکرا کے فرمایا اللہ نے علم دیتا لیکن تھوڑا ہی اس میں آزم حاج ہے دیوتے نظام چلینا پورا نظام چلتا ایک اسم اعظم جے تک انجن کرے سو میں یہ آکھ سا ایک اسم اعظم اجے زبانہ نہیں ہلیاں چھیما امام پہ فرمائیں دے ایک اسم اعظم ہا جے دے ہوتے پوری سٹیٹ چلیں دا ہا پرندہ دی زبان سمجھیں دا ہا جنیت دی زبان سمجھیں دا ہا ہوا دے ہوتے شاہیہ تخت ہوا دے ہوتے پرواز کرتا ہا. میں چار کتابوں جو روایت عرض کر رہے ہیں صاحب مدینۃ الماجز بھی لکھے صاحب دما بھی لکھے اور تفسیر نور السقلین انہاں جو میں یہ چیپٹر جو یہ عرض کر رہے ہیں جو یہ چار گلاں میں علیحدہ علیحدہ کی
ذہن دے دریچے کھول کے نوکر دی بات دا وزن کرے ہوا دے تے کنٹرول اس تخت ہوا دے تے پرواز کرے دا چھیما امام پیر فرمیندا ہے اسم اعظم ہک ہس اسم اعظم جیڑا ہا وہ کتنے ہیں پوچھو بولو نا کتنے ہیں ہک اسم اعظم تو تے پورا نظام کنٹرول ہے تے چلتا تخت دی لبائی چوڑائی زمیندار طبقہ بیٹھے ہیں بڑے عزت والے چہرے ماتمی تشریف رکھتے ہیں سادات بیٹھے ہوں گویڑ آپ کرے بے لبائی طول و عرض کتنا ہا 3 لاکھ کرسی لگدی ہے سلیمان دی کرسی دے نال کھبے پاسے جہدے اتنے جنید پاندی ہے 3 لاکھ کرسی لگدی ہے میں تفسیر نور سکلین چواز کر رہا ہوں 3 لاکھ کرسی لگدی ہے سجے پاس انہیں جنید باندھی ہے انہیں انسان باندھی ہوا کو حکم ہوتا ہا پرواز کر اس میں اعظم ہکس اللہ نے علم دیتا سلیمان بن داؤد کو لیکن معصوم فرمائے تھوڑا اگر علم سارا ہو ویسا تو ہود ہود دا نہ پوچھیا اگر علم بولے کرو نا علم سارا ہو ویسا ہود ہود کو نہ پوچھے کیونکہ ہی کہ علم ایسا ہا جڑا اللہ نے سلیمان کو نہ دیتا بابا نے ذاکر شاہ صاحب کی بلا او دیتو ہود ہود او علم سلیمان کو نہ تخت پرواز کرے اندہ بیت المقدس جو سدہ اندہ ایران ایران جو میں اندہ شام شام جو میں اندہ بیت المقدس روزانہ ہی کہ علم مجھا امام پہ فرمائے دے ہود ہود کو اللہ دیتا ہا سلیمان بن داؤد کو لوں او علم نہ قدمہ تیاترہ کیا دے علم کیسا اجت خدا مسکرہ کے فرمایا ہو وجہ ہے کہ جنید بھی بیٹھی ہوتی ہے نبی بھی درمیان ہی چاہا انسان بھی ہن اتے پرندے مثل شامیانے دے پرواز کرنے ہن ہوا تے کنٹرول ہس ہود ہود کو اللہ نے او علم دیتا بدل دے تلے اگر پانی ہوئے ہا او ہود ہود کو پتہ لگتا ہا سلیمان کو نہ لگتا اس میں اعظم ہکس ہوں جیڑی اگلی روایت ہے اندے واسطے اتنا دل تے دماغ چاہیے برداشت کرن واسطے اہل بیت دی تری واسطے دماغ ہی اتنا ہووے تے کلیجے اتنا ہووے ستا اہل بیت پچ دن ورنہ منہ رتے تھی ویندن مولا پہ فرمیندن میں کٹارے دی ولایت دی قسم نانے دی نبوت دی قسم اللہ دی بادریت دی قسم جو آج سلیمان ہوئے آسا چوٹا دا محتاج ہوئے آن بلند کر کے آخری بندے لگ رہا جہان علم نہیں علم وارث قرآن کو نو اسا جڑے 14 ہیں وارث قرآن اج پنجواں ڈیئے میں وارث کھڑا سمجھائیں وارث قرآن او اسا 14 ہیں اسا محتاج زبان نے یہ نہیں جو کوئی ہیک علم دسا کو پتہ نہ ہوگی کائنات کوئی ایسا علم نہیں جہاں علم اہل بیت کو نہ ہو امیر المومنین خطبہ بیٹھے دیندن ممبر کوفہ تے ذہن حاضر رکھ تل دھرن دی جان کو حضر خان سری نال بچڑے جیونی اے انج سری لگی ہر اکھ مرتضی دے چہرے دی زیارت کر امیر المومنین توحید تے بلندے بیٹھے اور یہ جملہ دی سمجھ آسی تا اگلے اشارے دی سمجھ آسی تل دھرن دی جا کوئی موڑے نال موڑا بولو نا اچھا بولو نا موڑے نال موڑا لگو اس طریقے تل دھرن سب چھوڑ دے بھی نکلے اس طریقے نال پبل جڑ کے بیٹھے اچانک تو پرندے گزرے علی خطاب چھوڑ کے فرمائے دن میں دے سلام بہرحال جی میں بولے دے آواز پاندی بھائی میرا بھی سلام
علی والا فرمایا میرا بھی سلام. بولو میرا بھی سلام. علی مت تکریر شروع کر, نال ایک بندہ بیٹھا وہ کبھی ارک ماری نہ سلام کیتا. جب پکی وے پہ پرندے سب کو کہڑا پتا سلام کیتا یا مس کیتا. چھوڑ بس سب کو کہڑا پتا سلام کیتا یا نہیں کیتا. تقریر کریں بیٹھا کتا دیکھ کے میں دے سلام وہدے پرندے ہیں پکی وے پرندے وے سب کہڑا پتا. میں کو رکھنا مار آپ پوچھا اتنا ذہن حاضر چاہیے میں کہ میں کچھ بھی ارکان بیٹھا میں رہنا پرے دی تو گل نہیں سامنے بیٹھو ٹھیک گل کر چاہ آپ اگے ایک دفعہ سٹ تاری میں چاہیے بندہ تے اٹھایا تو بڑا بستر تھی میرا یہ بھی دھوتا ہے جواب اٹھی ہونی جیڑی گل کرنی بس سلام کیتا نیت کیتا او جانے تے او جانے میں اے ٹھئی بھلا اٹھی ہونی تا آپ ہن علی وقت تکری شروع کیتی وقت والا کہ میں نہ دماغ اجا فٹ نہیں میں پتہ نہیں سلام کیتا ہوا کہ بھی میں نال جو رقم رہندے پوچھا اپنا تارو فکر اج تے پوچھا میرے بڑے گھر تے جنا ہے غریب تے ہے کوئی اٹھی پڑو تقدیر ملا کر دیتا اٹھے تقدیر ملا کر دیتا تقدیر جڑا ہی میں اٹھے پجمے چ سجان دے ہی میں کون ہاں اللہ دے جلال کو جلال ہے مولا فرمیندن جیندہ ہی ہوں دا دسان یا جیندہ سرویندن اتنا تو میں سر چاہیے بولے سلام پرندے میں ذاکری نہ چھوڑ دے ماں جیڑا زندہ بیٹھا ہوئے تے نوکی نہ جولا پچاوے جب ہی تیسری مرتبہ ہو کو عرق مار کے آکھے میں کو کیڑا پتہ ہے پرندے سلام کیتا یا نہیں کیتا. علی فرمانا کمبار انہا پرندہ کو آکلی پیا جب واپس آؤ واپس ہو.
اصل علی پتا کیتے پورا سامنا چاہتا تو میرے اختیارات بغاوت کرے نا یہ کم تو میں نے کم بڑے کر کتاب ہے صاحب دما اس وقت بنزا کشا مل بچڑا دے بھی حالات ہی ہو جائیں جدہ ہی بندہ گسائیاں دی تعریف کرے نا وقت بندے آدھے سے کتو پڑھا پوچھ دا وہ ہے جے کو جمعے تے زمعے دا نہیں صاحب دما لکھ دیں علی کمبر پاک یہ نہ پرندہ پاک علی پیدا پاک پرندو واپس نکتے دی ہاشیا رائی نے صاحب دما لکھ دیں آ کے پرندے علی دے نال تے جڑا ارکا بیٹھا مرے دا نال والے ہن عقیدہ بلند رکھے ذہن بلند رکھے علی مسکرا کے فرمایا جے بولے سو اپنی زبان تو سمجھے سا فقط میں جو وارث ہے قرآن میں سفر کرو نا پیچھے کیوں ہٹ میں یعنی کہ اگر بولے سو اپنی بولی زبان تو سمجھے سا فقط میں جو میں امام مبین بھی ہاں اور وارث کتاب وارث قرآن بھی ہاں میں علی عمر پیا دے فصیح عربی زبان ایک بولو جو ایکو سمجھ آوے موصوف کو سارے پرندے فصیح عربی زبان وچ بولے حیا نہیں بھی آندا علی دے اختیارات وچ بغاوت کریں دے کچھ تو خوف خدا کر علی تقریر بیٹھا کریں دا اسا قطار بنا کے اتھو پہ گزرتے آسے اچانک نگاہ کی دیئے ممبر کوفہ تے بطول دا حاکم بلیندا بیٹھا سارے تے واجب بھائی بغیر سلام دے اسا دا شہر عبور کی میں کروں اسا سلام کی تے علی سلام دا جواب دے قرآن تلاش کر کے وارث قرآن کون ہے امام مبین کون ہے اور اللہ نے اس کتاب دے وارث کس طریقے مکہ ترے منزل راندا ترے پاسے زینب دا بھرا لے دئیے جناب فضا دی نگاہ پئی ہے قدم چا کے ماں مر ونی میرا کھڑا ہو کتنا سام بی بی ادی در سن بسم اللہ دا ثواب ہے مولا شرمانا والے صاحب فرمائیں نے ہمیں یہاں اکھی پونجیاں تے بڑی ہیں ہائے ہائے اکھی پونجیاں تے بڑی ہیں جو بہن نہ دیکھے جے بہن والے مگر ویراں دیاں ہونیاں ہونیاں اکھاں ہائے ہائے بہن کولوں حیاتی ہوئی کنا گجیاں رہا ویر دے چہرے دی زیارت کر کے آ گئے رونے ہو جی اما دی جائے کلا رون آ گئی تو میں کو کیوں گے بلاؤ بچنا دی زندگی ہو کیڑا ٹوکھے جہاں دے وچ تساں رونے ہو تے میں ساتھ نہیں دیتا نانا ٹورے تے بہن بھرا رل کے رونے ہیں یہ جملے دی تشریح کرن تے مت آدمی برداشت نہ کرے سن میں اشارتن سیدہ دا گزر وے صاف سمجھا حسین تے سوئیں جو اما دا پاسا زکی میں دی امروں دی رہیاں پٹی تے حسن دے جنازے تیر لگ دے جتھے میں بہن امروں دی رہیاں چھپی
ਸਾਖੇ ਮਦੀਨਾ ਛੋੜਨਾ ਪਉਂਦਾ ਜਾਂ ਤੈ ਅਮਾਮ ਸਿਰ ਤੇ ਲਾਈ ਰੱਖਾ ਮੈਂ ਸਮਾਨ ਚਾਹ ਕੇ ਲਹਿਰਾ ਕਰ ਹੁਣ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਮਾਤਮੇ ਉਹ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਡਾਲ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਵੀ ਤੈ ਹਿੱਕ ਟਿਕਾਈਏ ਮੈਂ ਦੂਰ ਤੈ ਹਿੱਕ ਦੀ ਨਾਲ ਕੀ ਵਿਦੇ ਕੀ ਤੈਨ ਮੇਰੀਆਂ ਨੂੰ ਬੂਹੇ ਤੱਕ ਰੋਂਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਮੈਂ ਮਿਲ ਕੇ ਲੰਘ ਉਹ ਭੈਣ ਮਰ ਵਣੀ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਦਰਦ ਰਵਾਈਂਦੀ ਜਿਹੜਾ ਦੂਰ ਖੜਾ ਰੋਂਦਾ ਸੁਣ ਸੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਹਬਰ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਜੰਗ ਕਰਨ ਦੇ ਇਰਾਦੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਮਰੀ ਹੁਣ ਵੀ ਆਵਾਂ ਛੋੜ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਵਾਨ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਮੈਂ ਮਰੀ ਹੁਣ ਵੀ ਆਵਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚਾਰ ਅਲੀ ਪਵੇ ਨੇ ਜੇ ਚਾਰੇ ਕਰਬਲਾ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਿਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਨਾ ਹੋ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਅਲੀ ਆਇਆ ਮੈਂ فون بیٹھنا امام جانے چوتھے دے نام دے چامن تو پہلے داڑھی خس گئی ہے رو رو کے پیا دین تیری چادر دی قسم ہے گھٹ میرا سجا سلاح دے ذاکری دور والے ادب دے جو پٹھے ہوئے لوگ ہو تو ادب دی ذاکری دا اشارہ سنیں صلاح دے ماں حسین فرمائے جان بیا میرا کون ہے میری اما ہی تو ہے میرا نانا تو ہے میرا بابا تو ہے میرا حسن امیر تو ہے میری بہن تو ہے میری اتو ہے بیا دی صلاح دے ماں حسین فرمائے جان کیوں نہ صلاح بیا دی محمد میرا کو مدینے بھیج دے پریشانی رو نہیں ایک امام محمد ویر جی تیاری کر مدینے میں ٹھیک ہے مسلم جی مولا تیاری کر کوفہ میں تیار کلا نہیں بھی وجنا جوڑی نو نال لے جڑے اولاد علیہ نظر خان نے میرا اشارہ سن لیا اولاد دا درد پوندے جیندی ہووے کلا ای وی وجنا بالا نو نال لے ٹھیک ہے شہنشاہ تو وانا رقیہ بہن کو آ تیار کرے حسین پیا تے میں آپ کا ٹورس اللہ جانے چند جوان کس خیال اس سن رہے ابالے قدم چا کے حسین دا وکیل خیمے آئے رقیہ جی شہنشاہ امام حکم لیتا ہے میں کوفہ وجنا ٹھیک ہے کلا نہیں مجھنا اتراں کو تیار کر دے انہاں میں نال جڑنا ہے ادب سر جھکا کے آ دی میں تیاری کراں یہ تو سمجھ نہیں آئی میں تیاری کراں مسلم فرمائے نہیں امام پہلا تا نہیں آکھا سر جھکا کے آ دی اے کلام بکرے گئے ہن رونا ہے یہ عطا ہن رونا یہ عطا ہے نہ جائی لائن کوئی ہن رونا
ایک ادا وکھرے ماں کول گئے تے نہیں لیکن امام جو حکم دیتا ہے ٹھیک تو تیاری کرا میں آندا ہوں اے جملہ فقط اپنے عزت والی ماں ماں بہنا دیاں دے اور نہ واسطے جڑے صاحب اللہ تیاری کرائی کپڑے پویس تو نے ذکر شادی کنگی بیٹھی تھی علم تے ہتھ رکھ کے پیادا جو فاطمہ بنت مسلم اندر وڑی منہ تے پٹے دی ہوئی اچھی دیر کے آدھی اما میرے بھیراما کو رج رج کے پیار کر ان وقت واپس نہیں آمنا رکری آدھی بیٹا پر دے سی دیو جی انگلہ نہیں کری دیا چھوٹے چھوٹے آت بن کے آدھی جو اے ولے نا زینب وال کرو ماما حسین وجا روند ہے اکبر بھیرا وجا سجاد وجا روند ہے نانی جزا وجا روند ہے جناب ہے مسلم اندر ہیں رکیہ بچڑے تیار ٹھیک ہیں تو ہاری انتظار ہے تیار زندگی چ پہلی دفعہ ان ہاتھ جوڑے سے ادی جناب دی تو نے ہاتھ دی چائیاں پشے منگی یہ ہاتھ مان کے پیا دیا پہلی دفعہ میرے کول پے نکھڑ دین اپنی مرضی تے نہ ٹرے میری بالا دی مرضی تے ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਕਰਾਇਆ ਜੋ ਇਤੋ ਈ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੁਣ ਹੰਜਲਾ ਵੀ ਤਾਂ ਹੈ ਕਰ ਛੋੜੇ ਉਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲਾਈਆਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀ ਮੇਰਾ ਵੱਡਾ ਪੁੱਤਰ ਚੋਲਾ ਲਹਾਈ ਸਰਦਾ ਕਾਇ ਮੇਰਾ ਛੋਟਾ ਬਚੜਾ ਨਾ ਚੋਲਾ ਲਹਾਈ ਸਰਦਾ ਨਾ ਪਾ ਸਕਦਾ ਪਵੇ ਦੀ ਵੀ ਮਰਿਆ ਲਹੇ ਦੀ ਵੀ ਮਰਿਆ ਸੱਚ ਕਾ ਕਰ ਜੀ ਹਾਲੇ ਵੀ ماحول بن وجے نا جن بندے کو مقصد کی سمجھ آئی یا شاہ اور اسی بستر نہ سمجھ آوے تو جبر ہے کوئی نہ پریے تو پتر بہر جو نکلے نا سیاد آتے شکاری شکاری نے سامنے پکھی جو زبا کیتا ہے کہ وہ تڑ پائے تھے ہوں دا خون ہاتھ آتے لگے ہے چھوٹا سید پیو دے کو ہاتھ بن کے آتے ہیں ہٹ جلو ماں میں کوئی نہیں تبیر کچھ اللہ اللہ خیر کرے بہر نکلے خدا دی قسم میں واقعہ کربلا تو یہ زیادہ ہو کی شاہد
نندا اج تابوت تے جنازہ برآمد تھی سی وڈی اوکھی شان سادات غیر سادات صدقے کے ونیا بندے چھوڑن لگ گئے ہائے ہائے 8 دیاں دے بعد جو مغرب عشاء پڑھا کے سیدا دا پیچھے جو بیٹھا ہائے ہائے ایک ہانی بیٹھا تے دو پتر ان سجی بان سر تیرا کیا دے ہن مکھ اعلان ہوئے نہ کمتی کا تو شہر دے بیر جتا بھی ملے پکڑ کے لے آؤ جو انعام آپ سو ابن زیادہ دے میں لے سو ان تھوڑا جتنا بطور دیا تو پیوں یہ مسلی اندر واسطہ لے کے پیدا نقشہ بنا ایک سکین کا نقشہ بنا میں رشتے دار ہی کوئی نہ میں نہ میرا ہی جنہ صدہ وہ مخالف ہوں حالات قبلہ صحیح بدل گئے یہ ان بچان دے ہاتھ نہ پی دے کہیں میرے اون گلی تو سدکشہ نہیں بنایا کہیں میرے اون گلی آئے تکان شروع میرے بچے پانے نہ کہیں میرے اون محلہ میں کہیں میں پڑھنا کافی رات گزر گئی گلی دا موڑ جو مڑن چھوٹے سید نہ ہاتھ چھوٹ گئے موں دے بار زمین تے جھنے تے آنے بابا میں تھک گئے روحانیت حسین دیئے شام علی آگے روحانیت حسین دیئے بدنے کہتے پرسنا رد بیٹھو سامنے ایک مقام آئی دروازہ سامنے دروازے کے سامنے دیوار آئی ایک کاندھ تھی ٹیک لگ کے حسین دوکی بیریے دوہاں بچڑا نو سیدہ دا جھولی چبل آیس اپنوں دروازے وین جو بلند تھے نا غربت نقشہ بنائے دے رہے سامنا جڑا ہوا وہ کھلے 70-75 سال دی ضعیفہ نقشہ بنائے کمر نون مانگو چکی ہوئی سجے ہاتھی سیدہ دا سوٹی تا کھلس دروازہ کھلس اے نقشہ بنائے اے ہاتھ رکھس تا تے سوٹی بے پئیے غور نال بیٹھس قد دی دیکھ لکھے کوئی روندا بیٹھے اکھاں بس پیاں تو دی آواز پیاں دی مسافراں
Pela shade,
اچھا بسم اللہ سے پڑھنا سونا بدل گیا اگلی بھی میاں میں پرسانا اشارہ کرے سا جیڑی وے پر تب چاں کچھ ہو جائے دوے بھرا دروازے تے بابے دے حملے کھڑے دے دے یقین کرائے جڑے فوج بھجیے دوے بھرا واں سر تے ہاتھ رکھ کے بیٹھ بلند کیتے ایک جرنائل ابن زیاد دو دوڑے بھلو لکھائے ایک آدھے ظالم آدھے فوجی بھے سمجھ نہیں آئی ابن زیاد آدھے لرن آلے کتنے جرنائل دیکھ کے آدھے لرن آلہ تک لائے حرم دارا اس نے ابن زیاد آدھے حیانی بھی آنگا 1500 سپاہیاں کو روح اتنی بھی آمرینگا یقین کرے سیدہ دا ترواری دے پیرن فکائی سا اکر مار کے آدھے اور بغیر تخت باونا سوک ہے آشیاں نال نہ بڑا اوک ہے آمیر نال جل گے حملے تو فارغ بھی گئے مکہ نال دیوار دے من لے گئے رو رو کے وجہ دے اجلالی ہو گئے آج اکبر ہوئے آمیر کلانا Yeah.
ਆਤਮੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਦੁਕਾਨ ਵਾਲ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆ ਮਾਤਮੀ ਸਰਕਾਰ ਸਟੇਜ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ